Sallallahu alayka ya Rasulullah wa sallam alayka ya ये इबरत की जा है तमाशा
زندگی ہے جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے بڑھاپے سے پاتر پیام قضا بھی نہ چوکا نہ چہتا نہ سبلا ذرا بھی کوئی تیرے غفلت ہے التہابی جنوں کب تلک ہوش میں اپنے آبی جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے جب اس بزم سے اٹھ گئے دوست اکثر اور اٹھتے چلے جا رہے ہیں برابر جب اس بزم سے اٹھ گئے دوست اکثر اور اٹھتے چلے جا رہے ہیں حافظ صاحب یاد ہے آپ کو کہ جو ہے تیرے پیشے نظر یہ منظر یہاں پر تیرا جی بگلتا ہے کیوں جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے یہ عبرت کی جا ہے تماشا تماشا نہیں بہت ماشاءاللہ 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 ماشاءاللہ